1981 में सुनील दत्त ने अपने बेटे संजय दत्त को फिल्म रॉकी में लॉन्च किया। फिल्म रॉकी एक इंस्टेंट बॉक्स ऑफिस हिट थी। इस फिल्म के रिलीज होने के कुछ ही दिन पहले नरगिस दत्त की पैनक्रियाटिक कैंसर से मौत हो गई थी। दत्त साहब को इससे गहरा सदमा लगा। उन्होंने अपना बचा हुआ जीवन समाज सेवा में लगा दिया। नरगिस दत्त कैंसर फाउंडेशन के जरिए उन्होंने कैंसर पेशेंट्स की खूब मदद की। 1982 में महाराष्ट्र सरकार ने उन्हें मुंबई का शेरिफ अपॉइंट किया। इसके बाद भी दत्त साहब फिल्मों में कैरेक्टर रोल्स करते रहे। इतनी हसीन इतनी जवारात क्या करे, इतनी हसीन इतनी जवारात क्या करे, जागे हैं कुछ अजीब से जज्बात क्या करे, इतनी हसीन इतनी जवारात क्या करे। पेड़ों के बाजुओं में लचकती है चांदनी, पेड़ों के बाजुओं में लचकती है चांदनी, बेचैन हो रहे हैं ख्यालात क्या करें, बेचैन हो रहे हैं ख्यालात क्या करें, जागे हैं कुछ अजीब से जज्बात क्या करें, इतनी हसीन इतनी जवारात क्या करें। सांसों में घुल रही है किसी सांस की महक, सांसों में घुल रही है किसी सांस की महक, दामन को छू रहा है कोई हाथ क्या करे, दामन को छू रहा है कोई हाथ क्या करे, जागे हैं कुछ अजीब से जज्बात क्या करे, इतनी हसीन इतनी जवारात क्या करे। अर्ली 90s में दत्त साहब ने फिल्मों से संन्यास ले लिया, लेकिन 2003 में एक बार वो फिर लौट कर आए अपने बेटे संजय दत्त की फिल्म मुन्ना भाई MBBS में काम करने के लिए। 25 मई 2005 को नींद में ही वो हार्ट अटैक की वजह से गुजर गए। इस समय वो लोकसभा के मेंबर थे। उनकी बेटी प्रिया दत्त ने इसी सीट से चुनाव लड़ा और MP बनी। 1995 में दत्त साहब को फिल्म फेयर लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के लिए चुना गया। उन्होंने 2 फिल्म फेयर बेस्ट एक्टर अवार्ड भी जीते। IIFS लंदन ने उन्हें ग्लोरी ऑफ इंडिया अवार्ड का खिताब दिया। चलो एक बार फिर से अजनबी बन जाए हम दोनों, चलो एक बार फिर से अजनबी बन जाए हम दोनों।
तुमसे कोई उम्मीद रखूं दिल नवाजी की, न तुम मेरी तरफ देखो गलत अंदाज नजरों से, न मेरे दिल की धड़कन लड़खड़ाए मेरी बातों में, न जाहिर हो तुम्हारी कश्मकश का राज नजरों से। चलो एक बार फिर से अजनबी बन जाए हम दोनों, चलो एक बार फिर से अजनबी बन जाए हम दोनों। तुम्हें भी कोई उलझन रोकती है पेश कदमी से, मुझे भी लोग कहते हैं कि ये जलवे पर आए हैं। मेरे हमराह भी रुसवाइयाँ हैं मेरे माजी की, मेरे हमराह भी रुसवाइयाँ हैं मेरे माजी की। तुम्हारे साथ भी गुजरी हुई रातों के साए हैं। चलो एक बार फिर से अजनबी बन जाए हम दोनों, चलो एक बार फिर से अजनबी बन जाए हम दोनों। भूले पिछले गीत प्रोग्राम के बारे में अगर आपके पास कोई सुझाव हैं या आप अपने पसंद का कोई नगमा सुनना चाहते हैं तो अपना मोबाइल फोन उठाइए और उस पर टाइप कीजिए BBB और अपने सुझाव और पसंदीदा नगमे के साथ हमें भेज दीजिए 56000606 पर। अगर आप हमें लिखना चाहते हैं तो हमारा पता। उम्मीद करते हैं दत्त साहब के साथ गुजरा ये छोटा सा सफर आपको पसंद आया होगा। अगले एपिसोड में हम आपको एक नए सफर पर लेकर चलेंगे सुरैया के साथ। खूबी यही नहीं है कि अंदाज़ो नाज हो, खूबी यही नहीं है कि अंदाज़ो नाज हो, माशूक का है हुस्न अगर दिल नवाज हो, माशूक का है हुस्न अगर दिल नवाज हो। इंसान सदियों से जेवरात इस्तेमाल कर रहा है अपनी जीनत और शख्सियत के निखार के लिए। बतौर मुसलमान हम पत्थरों और कीमती धातों की अहमियत और अफादियत को मानते हैं। इन तमाम बातों को मद्देनजर रखते हुए कोरल ब्रांड्स लाया आपके लिए अनमोल और नायाब तर्ज का एक लॉकेट। खालिक कायनात के इसमें मुबारक वाला अमेरिकन डायमंड कट स्टोन से मुज़य्यन ये हसीन जाज़बे नजर 1 ग्राम माइक्रो गोल्ड प्लेटेड लॉकेट और चेन, यूनिक सिंगापुरी डिजाइन। ये लॉकेट आपकी शख्सियत को अपनी दमक और एक्स्ट्रा ग्लिटरिंग पावर से ऐसे निखारेगा कि हर देखने वाली आंख दंग रह जाएगी। ये लॉकेट महज जेवर ही नहीं बल्कि खास अंदाज से जुड़े डायमंड कट अमेरिकन स्टोन्स का अनोखा करिश्मा है। कोई आम सा आर्टिफिशियल सेट भी खरीदे तो भी 2 से 3 हजार तो खर्च हो ही जाएंगे, मगर इस 1 ग्राम माइक्रो गोल्ड प्लेटेड चेन और इसमें रब के लॉकेट का हदिया है महज 2499 रुपए। जी हाँ, अपनी खूबसूरती और कम कीमत की वजह से तेजी से मकबूल होने वाले इस लॉकेट और चेन का हदिया है सिर्फ और सिर्फ 2499 रुपए।
मिलने मिलाने के लिए भारी भरकम जेवरात न सही मगर हल्की फुल्की ज्वेलरी तो लाजमी है। इस्लाम वैसे भी सिन्फे नाजुक के सजने संवरने को पसंद करता है और अगर अपना हार सिंगार अल्लाह के बाबरकत नाम से करें तो फिर तो सुभान अल्लाह। हर दिल को खींच लेने वाला, नजरों को लुभाने वाला, निगाहों में बस जाने वाला ये अनमोल लॉकेट स्क्रीन पर दिखाए जाने वाले किसी भी नंबर पर कॉल मिलाकर अभी ऑर्डर करें और घर बैठे इस रहमतों और बरकतों भरे लॉकेट को हासिल करें। इसकी मार्केट वैल्यू इससे कहीं ज्यादा है मगर रिश्ता अकीदत की वजह से इसका हदिया है सिर्फ और सिर्फ 2499 रुपए। फोन लाइन मसरूफ मिलने या कॉल वेटिंग की सूरत में अपना नाम और शहर का नाम लिखकर किसी भी दिए गए नंबर पर SMS कर दें। हमारा नुमाइंदा फौरन आपसे राब्ता करेगा। जरा सोचें, 2-2.5 हजार में आता क्या है? अगर हर कोई आपसे मुतासिर हो, तारीफ करे, पूछे कहाँ से लिया, कहे उफ कितना सज रहा है तुम पे, तो आपको कैसा लगेगा? इसे दफ्तर में, दुकान पर, घरों में, काम की जगह पर गर्ज कहीं भी पहना जा सकता है। ये वसीला सवाब भी है और बाइस रहमत, बरकत और फजीलत भी। अपने मुनासिब साइज की वजह से ये मर्द और खवातीन दोनों को बहुत जचता है। इन तमाम नगीनों की तादाद और तरतीब बहुत ही खास अंदाज में रखी गई है। इनके नायाब चुनाव में इनकी तासीर और अहमियत का बहुत ख्याल रखा गया है। सुपर एमर्जिंग प्रीमियम क्वालिटी टेक्नोलॉजी से 1 ग्राम गोल्ड प्लेटिंग के जरिए इस लॉकेट की बेहतरीन धात को महफूज कर दिया गया है जो सोने से भी बढ़कर शानदार और चमकदार है और इसमें जड़े व्हाइट डायमंड कट अमेरिकन स्टोन्स को उसी टेक्नोलॉजी पर तराशा गया है जिस पर दुनिया के अब तक के सबसे कीमती हीरो को तराशा गया है। इससे खारिज होने वाली रोशनी कई रंगों में तकसीम हो जाती है और चाहे रोशनी ज्यादा हो या कम, ये नायाब जरकून मुसलसल झिलमिलाते रहते हैं। इस लॉकेट और चेन की सतह इस कदर आला मयार की है कि पहनने में नर्म, मुलायम और बहुत कंफर्टेबल है। सच कहते हैं, सब कुछ फानी है, कुछ न रहेगा, बस रहेगा तो नाम अल्लाह का। इसलिए कभी पुराना न होने वाला ये लॉकेट नमी के असरात से पाक, मरी की शदीद सर्दी हो या सिपी की चिलचिलाती गर्मी, इस लॉकेट पर कोई असर नहीं पड़ेगा। इसकी शानदार माइक्रो गोल्ड प्लेटिंग की वजह से ये हमेशा पहले दिन की तरह चमकदार रहेगा। बारिश का पानी या पसीना भी इसकी दमक और सुनहरी रंगत का कुछ बिगाड़ नहीं सकते। सारा साल, हर मौसम और हर तरह के हालात में इसकी शान शौकत पर आंच नहीं आ सकती। तुर्की के अजीम तरीन खत्तात इब्नुल हसन रोमी के शाहकार फनपारे से लिया गया अरबी का ये नायाब रस्मुल खत इसमें रब की अजमत और बड़ाई का शानदार नमूना है। इसे हूबहू ऐसा बनाना नफासत और आला कारीगरी की एक अनमोल मिसाल है, जबकि हदिया है सिर्फ और सिर्फ 2499 रुपए। मगर ठहरिए जनाब, यही नहीं, अगर आप आज ही की तारीख में और अभी कॉल मिलाकर ऑर्डर बुक करवाएंगे तो आपको एक और लॉकेट और चेन, जी हाँ, एक और लॉकेट और चेन का तोहफा मिलेगा आपको बिल्कुल फ्री। तो सोचना कैसा? आपकी अब तक की ज्वेलरी कलेक्शन में ये सबसे मुमताज और हसीन लगेगा और इसका हदिया है सिर्फ और सिर्फ 2499 रुपए। तो अभी कॉल मिलाएं और बंदगी के कारवां में शामिल हो जाएं। तो इंतजार कैसा? अपने टीवी की स्क्रीन पर नजर आने वाले किसी भी फोन नंबर पर अभी कॉल मिलाएं। फोन लाइन मसरूफ मिलने या कॉल वेटिंग की सूरत में अपना नाम और शहर का नाम लिखकर किसी भी दिए गए नंबर पर SMS कर दें। हमारा नुमाइंदा फौरन आपसे राब्ता करेगा। इस प्रोग्राम को पेश करने में ताउन कर रहे हैं अल रिसाला, अपनी नौयत का वाहिद दीनी और तामीरी रिसाला। बांगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। आज का टॉपिक है इम्पोर्टेंस ऑफ पीस या अमन की अहमियत। कुरान में एक बहुत बेसिक प्रिंसिपल दिया है चैप्टर 4 में, असुल्ह व खैर, यानी रिकॉन्सिलिएशन इज द बेस्ट या पीस इज द बेस्ट। सुलह बेहतर है। रेकन्सिलिएशन का उल्टा होता है कॉन्फ्रंटेशन।
یا ٹکراؤ. قرآن کی اسکیم آف تھنگس میں ٹکراؤ والے اپروچ کی کوئی جگہ نہیں ہے، کیونکہ خدا کے کریشن پلان کے خلاف ہے ٹکراؤ کا اپروچ. اگر ہم یونیورس کو آبزرو کرتے ہیں تو ہم دیکھیں گے کہ بہت سے اسٹارز ہیں، پلانٹس ہیں، نیومرس سیلیسٹیل باڈیز ہیں، سب اپنے کورس پر چل رہے ہیں. سب کا ایک ڈیفائنڈ آربٹ ہے، ایک کورس ہے، اسی پہ وہ چلتے ہیں، وہ آپس میں کولائڈ نہیں کرتے. تو جو ہم یونیورس میں دیکھتے ہیں وہی کلچر ہمیں اپنی زندگی میں اڈاپٹ کرنا ہے، وہی کلچر انسان کو اپنی پرسنل لائف میں اڈاپٹ کرنا ہے. تو انسانی ہسٹری کے بگننگ میں ہی خدا نے اس پرنسپل کا اگزامپل سیٹ کر دیا تھا. پروفٹ ایڈم پہلے پیغمبر تھے اور پہلے انسان بھی تھے. تو جب انسان کو کریٹ کیا خدا نے تو اس وقت ایک واقعہ پیش آیا. خدا نے اس وقت دو اور کریچرز تھے، فرشتے اور جنات، یعنی اینجلز اور جن. تو خدا نے ان سے کہا کہ تم انسان کے سامنے، انسان کے آگے جھک جاؤ، پروسٹریٹ ان فرنٹ آف ایڈم. تو یہ جھکنے کا مطلب یہ تھا کہ اب زمین کا چارج انسان کو دیا جا رہا ہے، تو تم اس کی ڈیولپمنٹ میں کوئی ہرڈل کریٹ مت کرنا، تم اس کی ڈیولپمنٹ میں کوئی آبسٹیکل مت کریٹ کرنا. تو فرشتوں نے انیشلی ڈاؤٹ ظاہر کیا اپنا خدا سے. انہوں نے کہا کہ آپ زمین میں انسان کو بسا رہے ہیں، وہ وہاں فساد کرے گا اور خون بہائے گا. تو قرآن میں آتا ہے کہ خدا نے فرشتوں کے ڈاؤٹ کو، ان کا جو سسپیشن تھا اس کو ریموو کر دیا. تو فرشتے مان گئے اور انسان کے آگے، ایڈم کے آگے جھک گئے. یہ اپروچ تھا کنسیلیشن کا اپروچ. لیکن جنوں کا جو سردار تھا ابلیس، اس نے کہا انا خیر من، یعنی میں ایڈم سے بہتر ہوں، اور وہ ایڈم کے سامنے نہیں جھکا. یہ تھا کانفرنٹیشن کا اپروچ، اور یہ پہلا واقعہ تھا ہسٹری میں، ہیومن ہسٹری میں ٹکراؤ کا. تو خدا نے اس وقت ابلیس سے کہا کہ جو تیرا راستہ چلے گا، تم کو اور اس کو، سب کو میں جہنم میں ڈال دوں گا. اس سے معلوم ہوا کہ کانفرنٹیشن کا اپروچ، اگر ہم کانفرنٹیشن کا پاتھ اڈاپٹ کرتے ہیں، یہ کوئی سادہ بات نہیں ہے. اگر ہم کسی سے ٹکراؤ کرتے ہیں، اس کا مطلب ہم شیطان کے راستے پر چل رہے ہیں، یعنی ہم نے سٹینک وے اڈاپٹ کیا ہے. اور جو انسان شیطان کا راستہ چلتا ہے تو وہ ہیل میں جاتا ہے. تو یہ کوئی سمپل بات نہیں ہے. پروفٹ ایڈم کے بعد ان کے دو بیٹے ہوئے، حابیل اور قابیل. حابیل اور قابیل کے درمیان ایک کنٹروورسی پیدا ہوئی، ایک ڈسپیوٹ پیدا ہوا. تو وہاں اس چیز کا ٹیسٹ ہوا کہ دونوں کون سا اپروچ اڈاپٹ کرتے ہیں، فرشتوں والا اپروچ یا سیٹن کا اپروچ. تو قابیل نے حابیل سے کہا کہ میں تمہیں مار ڈالوں گا، لیکن حابیل نے کہا کہ تم مجھے مارو گے تب بھی میں تمہیں نہیں ماروں گا، میں خدا سے ڈرتا ہوں. تو حابیل نے فرشتوں کا اپروچ اڈاپٹ کیا، یعنی پیس کا اپروچ، امن کا اپروچ، نان کانفرنٹیشنل اپروچ. لیکن قابیل نے حابیل کو مار ڈالا، اور یہ تھا ٹکراؤ کا اپروچ. تو اس وقت قرآن میں آتا ہے کہ اس وقت کے جو پیغمبر تھے ان کے اوپر ایک آیت اتری. وہ آیت تھی کہ جو آدمی کسی ایک انوسنٹ انسان کو مارے، فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا، یعنی اس نے گویا کہ سارے ہی انسانوں کو مار ڈالا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ کانفرنٹیشن ایک بہت ہی سیریس ایشو ہے. اتنا سیریس کمانڈمنٹ شروع میں ہی خدا نے دے دیا تھا کہ ون ہو کلز این انوسنٹ پرسن، اٹ از ایز اف ہی ہیز کلڈ انٹائر مین کائنڈ، انٹائر ہیومن کائنڈ. کیونکہ کانفرنٹیشن کا ایشو ایک بہت ہی بڑا ایشو ہے. اس قرآن کے سٹیٹمنٹ سے ہمیں ایک امپورٹنٹ پرنسپل ملتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایک چیز ہے کلنگ اور ایک چیز ہے پری کلنگ. جس طرح ہمیں کلنگ سے بچنا ہے اسی طرح ہمیں پری کلنگ سے بھی بچنا ہے. پری کلنگ کا مطلب ہوتا ہے وہ ساری چیزیں جو کلنگ سے پہلے پیش آئے، جیسے پرووکیشن، اینگر، ہیٹ، نیگیٹیوٹی، میلس. تو اگر ہمیں کوئی پرووک کرے تو ہمیں ریئیکٹ نہیں کرنا ہے. اگر ہمارے اندر ہیٹریڈ آئے تو ہمیں اسے کل کرنا ہے. اور اگر ہمارے اندر نیگیٹو تھاٹ آئے تو ہمیں اسے امیڈیٹلی کنورٹ کرنا ہے پازیٹیو تھاٹ میں. تو یہ سب چیزیں پری کلنگ ہے. اور اگر ہم پری کلنگ کو اوائڈ نہ کریں
اس کا مطلب ہم نے اس چیز کو اوائڈ نہیں کیا جو کہ اتنی ان لافل ہے جتنی کلنگ ان لافل ہے. پری کلنگ از ایز ان لافل ایز کلنگ, کیونکہ پری کلنگ سے ہی بات بڑھتے بڑھتے کلنگ تک پہنچ جاتی ہے. اگر ہم حابیل اور قابیل کی انسیڈنٹ کو دیکھیں تو ایک ڈسپیوٹ تھا جو ان دونوں کے بیچ میں پیدا ہوا, اور قابیل اس ڈسپیوٹ کو مینج نہیں کر سکے. اس وجہ سے انہوں نے اپنے چھوٹے بھائی کو کل کر دیا. اس لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ ہم پری کلنگ کو بھی اپنے لیے بہت ان لافل سمجھیں اور اس سے پوری طرح بچیں. ایڈورڈ گبن جو کہ برٹش ہسٹورین ہے, بہت ہی فیمس, انہوں نے لکھا ہے کہ ہسٹری از انڈیڈ لٹل مور دین دا رجسٹر آف کرائمز, مس فارچونز اینڈ فالیز آف مین کائنڈ. یعنی انسانی ہسٹری جو ہے وہ کرائم سے اور وائلنس سے بھری ہوئی ہے. وہ اسی لیے کیونکہ انسان نے اس اصول کو پکڑا نہیں, وہ پری کلنگ میں اس نے انڈلج کیا اور اس نے بہت کرائم کیا اور وائلنس کیا. تو بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس اصول کو پکڑیں, اور خدا نے انسانی تاریخ کے بگننگ میں ہی اس مثال کو قائم کیا, کیونکہ یہ ایک اصول ہے جو ہماری پوری زندگی گورن کرتا ہے, یعنی نان کانفرنٹیشنل اپروچ کا اصول. پیغمبروں کی تاریخ میں ہمیں اس اپروچ کی بہت ہی زبردست ڈیمونسٹریشن ملتی ہے. قرآن میں آتا ہے کہ خدا نے برابر پیغمبر بھیجے ہر دور میں اور ہر کمیونٹی میں, یعنی ہر پیریڈ آف ہیومن ہسٹری میں اور ہر جنریشن میں. لیکن پیغمبروں کی ہسٹری ریکارڈ نہیں ہوئی. پیغمبروں کی لائف کی ڈیٹیلز ہمیں یا تو بائبل سے ملتی ہیں یا تو قرآن سے ملتی ہیں. ریکارڈڈ ہسٹری میں پروفٹس کا کوئی مینشن نہیں ہے. تو سب سے پہلے لیجئے ابراہیم علیہ السلام کو, حضرت ابراہیم کو. حضرت ابراہیم آئے اب سے 4000 سال پہلے عراق کے شہر اور میں, اور اس وقت عراق کی کیپٹل سٹی تھی, وہاں کی راجدھانی تھی. تو حضرت ابراہیم نے وہاں کے بادشاہ کو توحید کی دعوت پیش کی. وہاں کے بادشاہ کا نام تھا نمرود. تو حضرت ابراہیم نے انہیں خدا کے بارے میں بتایا, اسلام کے بارے میں بتایا, لیکن نمرود نے حضرت ابراہیم کا انکار کر دیا. حضرت ابراہیم نے وہاں کی سوسائٹی, اپنے سماج میں بھی بہت دعوی ورک کیا, لیکن کسی نے ان کو کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں دیا, کیونکہ اس وقت کی سوسائٹی میں شرک پھیل گیا تھا. شرک کلچر بہت زیادہ پرویزو ہو گیا تھا اس وقت کی سوسائٹی میں. شرک کلچر کا مطلب ہوتا ہے نیچر ورشپ. نیچر ورشپ کا مطلب ہے کہ انسان کسی بھی نیچرل فینومینا کو جب دیکھتا ہے, جیسے سن کو یا مون کو یا رین کو یا ماؤنٹنس کو, تو وہ ان سب کو ایکسپلین نہیں کر پاتا اور سمجھتا ہے کہ یہی خدا ہے, اور ان کو خدا سمجھ کے پوجنے لگ جاتا ہے. وہ یہ نہیں سوچ پاتا کہ ان کے پیچھے بھی ایک کریٹر ہے جس نے انہیں کریٹ کیا ہے, جو انہیں کنٹرول کر رہا ہے اور سسٹین کر رہا ہے. تو حضرت ابراہیم کے زمانے میں یہ کلچر بہت زیادہ پھیل گیا تھا کہ جو بھی بچہ اس میں پیدا ہوتا تھا, جو بھی انسان اس میں پیدا ہوتا تھا, وہ اس سے بچ نہیں پاتا تھا, پوری طرح اسی میں کنڈیشن ہو جاتا تھا. تو حضرت ابراہیم نے کیا کیا؟ حضرت ابراہیم نے بددعا نہیں کی, انہوں نے اپنے لوگوں کو کرس نہیں کیا, بلکہ وہ خاموشی سے اور سے چلے گئے, اور جو کہ عراق میں تھا, وہاں سے چلے گئے پیلسٹائن. پیلسٹائن سے وہ گئے سیریا, سیریا سے گئے مصر یا ایجپٹ, اور ایجپٹ کے بعد آخر میں وہ آئے مکہ میں. چہرے پر کسی بھی پرکار کے داغ دھبے آپ کا اصلی چہرہ چھین سکتے ہیں. ٹرائی ملاز اسکن کریم. اس کو صرف رات میں استعمال کرنے سے آپ کو ملے فیس پرابلم سے آزادی. اب فیس پرابلم کو کہیے بائے بائے. گڈ ورڈ اسلامی کتابوں کا عظیم مرکز. یہاں انڈیا اور انڈیا سے باہر کی چھپی ہوئی کتابیں دستیاب ہیں, مثلاً قرآن مجید کے ترجمے, تفسیر, حدیث, سیرت, اسلامی دعوت, عربک ڈکشنری, اسلامک آرٹس, پیس اینڈ اسپرچویلٹی, اسلام اور سائنس, عربک سکھانے والی کتابیں, بچوں کے لیے قرآن سٹوریز, بچوں کے لیے عربک اینڈ اسلامک اسٹڈیز کورسز, گفٹس اینڈ گیمز. آج ہی کانٹیکٹ کریں گڈ ورڈ بکس, 1 نظام الدین ویسٹ مارکیٹ, نیو دہلی
110013. کال کریں 41827083. ای میل کریں info@goodwordbooks.com. ویب سائٹ www.goodwordbooks.com. کیا آپ اپنے چہرے پر کیل محاسوں کے داغ دھبوں جھائیوں سے پریشان ہیں؟ تو ان سے چھٹکارا پانے کا ایک ماتر سمادھان میلاز اسکن کریم. ایلی فارماسیوٹیکلز دوارا نروت. گڈ ورڈ اسلامی کتابوں کا عظیم مرکز. یہاں انڈیا اور انڈیا سے باہر کی چھپی ہوئی کتابیں دستیاب ہیں. مثلاً قرآن مجید کے ترجمے، تفسیر، حدیث، سیرت، اسلامی دعوت، عربک ڈکشنری، اسلامک آرٹس، پیس اینڈ اسپرچویلٹی، اسلام اور سائنس، عربک سکھانے والی کتابیں، بچوں کے لیے قرآن سٹوریز، بچوں کے لیے عربک اینڈ اسلامک اسٹڈیز کورسز، گفٹس اینڈ گیمز. آج ہی کانٹیکٹ کریں گڈ ورڈ بکس، 1 نظام الدین ویسٹ مارکیٹ، نیو دہلی 110013. کال کریں 41827083. ای میل کریں info@goodwordbooks.com. ویب سائٹ www.goodwordbooks.com. دیکھیے ای ٹی وی اردو سبھی ڈی ٹی ایچ پلیٹ فارم پر. ڈش ٹی وی پر چینل نمبر 787، ایئرٹیل پر چینل نمبر 610، ٹاٹا اسکائی پر چینل نمبر 176، بگ ٹی وی پر چینل نمبر 972، ویڈیو کان پر چینل نمبر 750. دیکھیے آپ کا اپنا چینل اور بھی بہتر کوالٹی میں. دکن کی ہر چھوٹی بڑی سرگرمی پر ہماری نظر، لیکن آپ تک پہنچاتے ہیں صرف وہ خبر جو کرے آپ کو بیدار. سیاست کے گلیاروں سے روزمرہ کی زندگی دکن کے گوشے گوشے سے آپ تک خبریں پہنچاتا دکن نامہ، روزانہ شام 6:30 بجے. تو مکہ میں حضرت ابراہیم نے اپنی وائف ہاجرہ اور اپنے چھوٹے بیٹے اسماعیل کو سیٹل کر دیا. تو حضرت ابراہیم نے ایسا کیوں کیا؟ یہ حضرت ابراہیم کی ایک نیو پلاننگ تھی، ایک نئی پلاننگ تھی. انہوں نے دیکھا کہ ان کی سوسائٹی میں شرک بہت پھیل گیا تھا، کوئی اس سے نکل نہیں پا سکتا تھا. تو انہوں نے سوچا کہ ایک نیا منصوبہ بنائیں، ایک نیو پلاننگ بنائیں کہ ہم سوسائٹی سے دور ایک نئی جنریشن ڈیولپ کریں، ایک نئی نسل بنائیں جو شرک کی کنڈیشننگ سے بالکل پاک ہو. یعنی ایک ایسی جگہ ایک لوگوں کی پرورش کریں جہاں پر بالکل نیچرل انوائرمنٹ ہو، لوگ اپنی فطری حالت پر باقی رہیں، اپنی ٹرو ہیومن نیچر ان کا باقی رہے. اس لیے انہوں نے اپنی فیملی کو سیٹل کر دیا مکہ میں. تو اس وقت مکہ آج کی طرح نہیں تھا. مکہ ایک بالکل بیرن ڈیزرٹ تھا. وہاں پر کوئی ویجیٹیشن نہیں تھی، کوئی رین فال نہیں تھی، لوگ نہیں تھے وہاں پر، کوئی ٹاؤن نہیں تھا، کوئی سٹی نہیں تھی، کوئی بھی ڈیولپمنٹ نہیں تھی وہاں پر. ایسی جگہ انہوں نے اپنی فیملی کو سیٹل کر دیا تاکہ ان سے ایک نئی نسل بنے، ایک نئی جنریشن بنے. تو ایک نئی جنریشن وجود میں آئی حضرت ابراہیم کے بعد، جس کو ہم کہتے ہیں بنو اسماعیل، یعنی چلڈرن آف اشمائیل. تو یہ جو جنریشن تھی، اسی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی پروفٹ آف اسلام پیدا ہوئے، اور اسی میں سے سارے صحابہ تھے جن کو ہم کہتے ہیں کمپینینز آف دا پروفٹ. تو کمپینینز آف دا پروفٹ کو ایک ہسٹورین نے کہا ہے کہ دے ور اے نیشن آف ہیروز، یعنی وہ ایک ہیروؤں کی قوم تھی، ایک ہیروؤں کی کمیونٹی تھی. تو فلپ کے ہٹی نے یہ کہا ہے ان کے بارے میں، وہ اسی لیے کیونکہ جو سارے صحابہ تھے، جو عرب کے لوگ تھے، جو بنو اسماعیل تھے، وہ اپنی